السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ سب کے سب خوش ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے۔ میں سہیل خان، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ٹیکی ویڈیوز کا یوٹیوب چینل۔ آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگ کے ساتھ ایک واٹس ایپ کا ٹرک شیئر کرنا چاہوں گا۔ امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگ کے ساتھ یہ شیئر کرنے والا ہوں کہ آپ لوگ کس طریقے سے اپنے واٹس ایپ کے میسیجز کے بلو ٹک کو ہائڈ کر سکتے ہو۔ تو اپنے ٹائم کو ویسٹ کیے بغیر اپنے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں، لیکن ٹاپک کو اسٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا پلیز سبسکرائب کرنا نہ بولے، اور ساتھ میں بیل آئکن کو بھی پریس کر دے تاکہ آپ لوگوں کو آنے والی ویڈیوز ایزیلی نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتی رہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگ ساتھ جو واٹس ایپ کا ٹرک شیئر کرنا چاہوں گا وہ بہت ہی سمپل ہے، بہت ہی ایزی ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگ ساتھ جو میتھڈ، جو ٹرک یا ٹپ شیئر کرنا چاہوں گا وہ پکچرز کے اوپر شیئر کرنا چاہوں گا، کیونکہ اس وقت میرے پاس کوئی بھی اچھا سا موبائل یا پھر واٹس ایپ میں مطلب بلو اسٹیک ڈاؤن لوڈ نہیں ہے جس سے میں آپ لوگوں کو سمجھا سکوں۔ تو سب سے پہلے اگر آپ لوگوں نے اپنے ہائڈ کو مطلب اپنے میسیجز کے بلو ٹک کو ہائڈ کرنا تھا تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہوگا کہ سب سے پہلے واٹس ایپ اوپن کر لینا ہے۔ واٹس ایپ اوپن کرنے کے بعد یہاں پر آپ لوگ کے پاس ٹاپ پر 3 ڈاٹس ہوں گے، سمپل آپ لوگ جیسے اس پر کلک کرو گے تو آپ لوگ کے پاس اس طریقے کا ایک ڈائلاگ باکس اوپن ہو جائے گا، جس میں آپ لوگ کے پاس سب سے نیچے سیٹنگس کا آپشن ہوگا۔ سمپل آپ لوگ اس پر کلک کرو گے، آپ لوگ کے پاس اس طریقے کا ایک نیو پیج اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پر آپ لوگ کے پاس ایک آپشن ہوگا جو کہ اکاؤنٹ کا ہوگا، سمپل آپ لوگ جیسے اس پر کلک کرو گے تو آپ لوگ کے پاس یہاں پر پرائیویسی اینڈ سیکیورٹی کا پیج اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پر آپ لوگوں کے پاس سب سے پہلے جو آپشن ہوگا وہ پرائیویسی کا ہی ہوگا، سمپل آپ لوگ جیسے اس پر کلک کرو گے، پرائیویسی کے آپشن پر کلک کرو گے تو آپ لوگ کے پاس جو پرائیویسی کا پیج ہوگا وہ اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پر آپ لوگوں کے پاس ایک آپشن ہوگا پرائیویسی کے پیج میں جو کہ ریڈ ریسیپٹس کا ہوگا، یہ آپ لوگوں کے پاس انیبل ہوگا، سمپل آپ لوگوں نے اس کو ڈسیبل کرنا ہے۔ ڈسیبل جیسے آپ لوگ اس کو کرو گے اس کے بعد آپ لوگ جتنے بھی چیٹنگ کرو گے اپنے فرینڈس کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ، وہ آپ لوگوں کے جو میسیجز ہوں گے وہ ہائڈ ہونا سٹارٹ ہو جائیں گے، جو آپ لوگوں کا بلو ٹک تھا وہ ہائڈ ہونا سٹارٹ ہو جائے گا۔ تو یہ ایک چھوٹا سا میتھڈ تھا، یہ ایک بہت ہی سمپل سا ٹپ تھا جو کہ میں نے آپ لوگ ساتھ پکچرز پہ شیئر کیا۔ وجہ یہ تھی کیونکہ میرے پاس ابھی اس وقت کوئی بھی ایک اچھا سا موبائل نہیں ہے، نہ ہی میرے پاس اس لیپ ٹاپ کے اندر بلو اسٹیک اویلیبل ہے جس پر میں آپ لوگوں کو سمجھا سکوں۔ تو امید کروں گا کہ آپ لوگ ان سٹیپس کو فالو کرتے ہوئے اپنے میسیجز کے بلو ٹک کو ہارڈ کر پاؤ گے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہو تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ میں بیل آئکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ لوگوں کو آنے والی ویڈیوز ایزیلی نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتی رہیں۔ میں آنے والے وقت میں اس چینل پر اور بھی مزید اچھے اچھے ٹرکس شیئر کرتا رہوں گا آپ لوگوں کے ساتھ، واٹس ایپ سے ریلیٹڈ، ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے، اور ساتھ میں اس ویڈیو کو بھی لائک کر دے تاکہ آپ لوگوں کو آنے والی ویڈیوز ایزیلی نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتی رہیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نیو ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔